बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अगर आप अपनी ज़िंदगी बदलने का इरादा रखते हैं और पिछली ज़िंदगी को भुलाकर नए अंदाज़ में ज़िंदगी बसर करने की तड़प रखते हैं तो मुहर्रमुल हराम का महीना आप ही के लिए है। ये एक ज़िंदगी का एक नया मौका भी है, ये नया इस्लामी साल भी है, एक ऐसा महीना जिसके साथ बहुत अजीम तारीख़ वाक़ये जुड़े हुए हैं। नाज़रीन, क्या आपको ये यकीन नहीं है कि जिस तरह तारीख़ के कुछ अजीम लोगों ने मुहर्रम में अपने सब्र, कुर्बानी और अल्लाह पर भरोसे से दुनिया को बदल दिया, इसी तरह आपकी ज़िंदगी भी आज से बदलना शुरू हो जाएगी। तो यकीन मानिए ये महीना वाकई ही ज़िंदगी बदलने का महीना है। अक्सर एक सवाल हमारे जहन में आता है, क्या ये मुमकिन है कि आपके दिल की परेशानियाँ, आपके घर के मसाइल और आपके घर के माशी तंगी और आपकी बेसुकूनी का इलाज मुहर्रम के इन अजीम असबाब में मौजूद हो, जिन्हें हम अक्सर सिर्फ वाक़यात समझ कर गुजार जाते हैं। अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में एक नई रोशनी, एक नई उम्मीद और एक नई तब्दीली चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि मुहर्रमुल हराम सिर्फ़ एक तशरीक़ का महीना ही नहीं और ना ही ये सिर्फ़ कब्रों पर जाकर पानी छिड़कने का महीना है, बल्कि ये वो महीना है जिससे हम अपनी आने वाली नस्लों से तरबियत कर सकते हैं। ये वो महीना है जो हमसे कुछ वक्त की कुर्बानी मांगता है कि जिस तरह करबला के मैदान में हज़रत हसन और हुसैन रिज़वान अल्लाह अलैहिम अजमईन ने दीन इस्लाम के लिए कुर्बानी दी थी। आज हम मुहर्रमुल हराम के चंद ऐसे सबक आज़मोज़ वाक़या जानेंगे जो सिर्फ़ तारीख़ नहीं बल्कि हमारी ज़िंदगियों के लिए एक मुकम्मल रहनुमाई है। नाज़रीन कराम, मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का पहला महीना है और इन 4 महीनों में शामिल है जिन्हें अल्लाह ताला ने ख़ास हुर्मत और अज़मत अता फ़रमाई है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में भी इरशाद फरमाता है, यानी बेशक अल्लाह के नज़दीक महीनों की तादाद 12 है, जिनमें से 4 हुर्मत वाले हैं। ये 4 हुर्मत वाले महीने ज़ुल्क़अद, ज़ुल्हज, मुहर्रम, रजब। यही वजह है कि मुहर्रमुल हराम को शेरुल्लाह यानी अल्लाह का महीना भी कहा गया है। उलमा इमाम नबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुहर्रम की अल्लाह ताला की तरफ निस्बतन शेरुल्लाह इसकी अज़मत, शरफ़त और ख़ुसूसी फ़ज़ीलत का ज़ाहिर करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान के बाद सबसे अफ़ज़ल रोज़े अल्लाह के महीने मुहर्रम के रोज़े हैं। ज़रा सोचिए, जिस महीने को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का महीना फरमाया, इस महीने में इबादत, तौबा और अल्लाह की तरफ रुजू का कितना अजीम मौका होगा। लेकिन अफसोस कि हम में से बहुत से लोग मुहर्रम को सिर्फ चंद तारीख़ी वाक़यात तक महदूद कर देते हैं। मसलन सिर्फ यौम अशूरा की एक रस्म समझ लेना या सिर्फ एक वाक़या करबला का तस्करा सुनकर आगे बढ़ जाना, जबकि मुहर्रमुल हराम हमें सब्र, तकवा, कुर्बानी, इस्तकामत, हक़ पर डट जाने और अल्लाह ताला की इताअत का अजीम दर्स देता है। हालांकि मुहर्रम हमें अपनी ज़िंदगी बदलने, अपने किरदार को संवारने और अल्लाह के करीब होने का पैगाम देता है। आज अगर आप माली मुश्किलात में घिरे हुए हैं और अगर आपके घर में सुकून नहीं है, अगर आप ज़हनी दबाव का शिकार हैं, अगर आपको लगता है कि ज़िंदगी के रास्ते बंद हो चुके हैं, तो मुहर्रम के ये वाक़यात आपके लिए उम्मीद का पैगाम है। आप मुहर्रमुल हराम की तैयारी अभी से शुरू करते हैं तो ये अजीम महीना आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है, आपकी ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा कर सकता है, आपकी माली इमदाद का ज़रिया बन सकता है, आपकी तमाम तर मुश्किलात आसान कर सकता है। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम मुहर्रमुल हराम के 3 अहम असबाब आपके सामने पेश करेंगे जो शायद आपकी ज़िंदगी में तब्दीली का बायस बन जाए। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम का पहला अजीम सबक सब्र का सबक है। जब हम करबला के मैदान को देखते हैं तो हमें सब्र की वो मिसाल नज़र आती है जिसका नज़रिया तारीख़ में कम मिलती है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इनके अहले बैत ने शदीद आजमाइशों, भूख प्यास और मुश्किलात के बावजूद हक़ का दामन नहीं छोड़ा। उन्होंने दुनिया को ये सिखाया कि हालात कितने ही सख्त क्यों ना हो, एक मोमिन अपने रब पर यकीन नहीं छोड़ता। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता, यानी बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, अगर आज आप कर्ज़ों में डूबे हुए हैं, अगर कारोबार में नुकसान हो रहा है, अगर नौकरी नहीं मिल रही, अगर आपकी दुआएं कबूल होती नज़र नहीं आ रही, तो याद रखिए अल्लाह आपको भूला नहीं है। बाज़ औक़ात अल्लाह ताला अपने बंदे को आजमाइश के रास्ते से गुजार कर एक ऐसी मंजिल अता करता है जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता। तारीख़ गवाह है कि जिन लोगों ने सब्र का दामन मजबूती से थाम लिया, अल्लाह ने इन्हें ऐसी इज़्ज़त दी कि दुनिया इन्हें सदियों बाद भी याद करती है। शायद आपकी आजमाइश भी आपकी तबाही नहीं बल्कि आपकी बुलंदी का रास्ता हो। नाज़रीन, सब्र का मतलब ये नहीं कि इंसान हर जुल्म, ज़्यादती या तकलीफ़ को खामोशी रहे या कोई इसे मारता रहे तो वो कुछ ना कहे, बस ये जुल्म सहता रहे। नहीं, बल्कि इस्लाम में सब्र का मफ़हूम बहुत वसी और गहरा है। उलमा इस्लाम फरमाते हैं कि सब्र का मतलब अपनी नफ्स को अल्लाह की रज़ा के मुताबिक कायम रखना, वह हालात कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो। यानी सब्र सिर्फ तकलीफ़ बर्दाश्त करने का नाम नहीं बल्कि अपने जज्बात, ख्वाहिशात और रद्द-ए-अमल को अल्लाह के हुक्म से ताबे रखने का नाम है। इसलिए मुहर्रमुल हराम के अजीम सबक सब्र को अपनाने की कोशिश कीजिए ताकि आपकी ज़िंदगी में औरों की ग़ुलामी के बजाय आज़ादी और सब्र की सिफत पैदा हो जाए। नाज़रीन कराम, मुहर्रम का दूसरा अजीम सबक हक़ गोई और हक़ पर साबित कदम रहने का सबक है। करबला का वाक़या हमें यह पैगाम देता है कि हक़ के खातिर कुर्बानी देना पड़ जाए तो पीछे नहीं हटना।
دنیا کی کامیابی عارضی ہے، لیکن حق پر قائم رہنا ہمیشہ کے لیے عزت دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے افضل جہاد ظالم حکمران کے سامنے حق بات کہنا ہے۔ لیکن محرم ہمیں یاد دلاتا ہے کہ عزت مال سے نہیں بلکہ کردار سے ملتی ہے۔ اگر آپ کا کاروبار کرتے ہیں تو سچائی اختیار کریں، اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو ایمانت داری اختیار کریں، اگر آپ گھر کے سربراہ ہیں تو انصاف اختیار کریں، اگر آپ والدین ہیں تو اولاد کی صحیح تربیت کریں، اگر آپ اولاد ہیں تو والدین کے حقوق ادا کریں، ان کی خدمت میں کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیں، اور اگر آپ خاندان کا کئی یعنی میاں بیوی ہیں تو زوجین کے حقوق کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کا ہاتھ بانٹیں۔ یاد رکھیں، دنیا شاید وقتی طور پر جھوٹے انسان کو کامیاب سمجھ لے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں کامیاب وہی ہے جو حق پر قائم رہے۔ اللہ پاک کا ارشاد یہی ہے کہ اس دن یعنی انصاف کے دن ہر شخص سے اس کی رائے کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے اور ہر شخص سے اس کی رعایت یعنی کہ ذمہ داری کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ حکم نگہبان ہے، اس سے اس کی رعایت کے بارے میں سوال ہوگا۔ مرد اپنے گھر والوں کا نگہبان ہے، ان سے ان کے بارے میں سوال ہوگا۔ عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کی اولاد کے نگہبان ہے اور اس سے ان کے بارے میں سوال ہوگا۔ خادم اپنے مالک کے مال کا نگہبان ہے تو اس سے اس کے بارے میں سوال ہوگا۔ بس تم میں سے ہر شخص نگہبان ہے اور ہر شخص سے اس کی رعایت کے بارے میں سوال ہوگا۔ تو ناظرین، یہاں سے ہمیں یہی سبق حاصل ہوتا ہے کہ حق پر قائم رہیں اور اپنی ذمہ داریوں کو ادا کریں۔ محرم الحرام کے اس عظیم سبق کو ہمیں ابھی سے یاد کرنا ہے اور اس پر عمل شروع کر دینا ہے۔ ناظرین محترم، محرم کا تیسرا اور سب سے آخری اور سب سے خوبصورت سبق توکل علی اللہ کا سبق ہے۔ محرم کے مہینے میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے نجات ملی۔ جب ایک طرف سمندر تھا اور دوسری طرف فرعون کا لشکر، تو ظاہری حالات یہی کہہ رہے تھے کہ اب بچنے کا کوئی راستہ نہیں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، یعنی ہرگز نہیں، بے شک میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ضرور مجھے راستہ دکھائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے سمندر کو راستہ بنا دیا اور ناممکن کو ممکن کر دکھایا۔ میرے عزیز دوستو، شاید آپ کی زندگی میں بھی اس وقت ایک ایسا سمندر موجود ہو جس پہ آپ عبور نہیں کر پا رہے۔ شاید آپ کو لگتا ہو کہ قرض ختم نہیں ہوگا، بیماری دور نہیں ہوگی، گھر کے حالات بہتر نہیں ہوں گے، اولاد کی مشکلات ختم نہیں ہوں گی، لیکن یاد رکھیے، جس رب نے سمندر میں راستہ بنا دیا وہ آپ کی زندگی کو بند دروازے میں بھی کھول سکتا ہے۔ شرط صرف یہی ہے کہ آپ مایوسی چھوڑ کر اللہ پر بھروسہ کریں۔ ناظرین، آج کا دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہی صرف معاشی تنگی نہیں بلکہ دلوں کا سکون ختم ہونا۔ لوگ بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھے ہیں لیکن پریشان ہیں، لوگ بڑے بڑے گھروں میں رہتے ہیں لیکن بے چین ہیں، لوگ سوشل میڈیا پر مسکراتے نظر آتے ہیں لیکن راتوں کو روتے ہیں۔ آخر کیوں؟ کیونکہ سکون مال میں نہیں، سکون اللہ کی یاد میں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یعنی سن لو، اللہ کے ذکر ہی میں سے دلوں کا سکون ملتا ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو اس محرم ایک فیصلہ کیجیے، روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں، چاہے ایک رکوع، چاہے ایک آیت ہی صحیح، مگر تسلسل اختیار کریں۔ اگر آپ روزانہ صرف ایک آیت پڑھنے کا معمول بنا لیں تو بھی آپ کی زندگی میں بڑی بڑی تبدیلیاں رہنما ہونے لگیں گی، جسے آپ اپنی آنکھوں سے ضرور دیکھ لیں گے۔ دوسری بات، استغفار کو اپنا معمول بنائیے، کیونکہ جب تک اپنی پچھلی زندگی کے گناہوں سے پاک نہیں کرتے تب تک آپ کو نئی زندگی میں وہ تبدیلی نہیں آ سکتی جس کی آپ مستقبل میں خواہش رکھتے ہیں۔ اس لیے آپ شام کو مغرب کی نماز کے بعد روزانہ تسبیح استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کی ضرور پڑھیں۔ میں اللہ سے، جو میرا رب ہے، اپنے تمام گناہوں کی مغفرت طلب کرتی ہوں، اس کی طرف توبہ کرتی ہوں۔ یہ وہ استغفار ہے جسے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کثرت سے استغفار کیا کرتے تھے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم، میں ایک دن میں 70 سے زیادہ مرتبہ اللہ سے استغفار کرتا ہوں، اس کی طرف توبہ کرتا ہوں۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ صرف ایک جملہ ہی نہیں بلکہ اللہ کے حضور عاجزی، ندامت اور نئی زندگی شروع کرنے کا عزم کا اظہار ہے۔ جو شخص اخلاص کے ساتھ استغفار کو اپنا معمول بنا لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے مغفرت، دل کا سکون، آسانیوں کے دروازے کھول دیتا ہے۔ ناظرین، زندگی میں تبدیلی چاہتے ہیں تو اسی طرح نمازوں کی پابندی کیجیے، والدین کی خدمت کیجیے، لوگوں کو معاف کرنا سیکھ لیجیے، دل سے حسد، نفرت نکال دیجیے، اور یقین جانیں آپ چند دنوں میں اپنے دل کے اندر ایک عجیب سکون محسوس کریں گے۔ میرے عزیز ناظرین، تاریخ عظیم لوگوں کی زندگی میں بھی ہمیشہ آسانی نہیں تھی، ان میں پر بھی آزمائشیں آئیں، ان کے سامنے بھی مشکلاتیں آئیں، لیکن انہوں نے اللہ کا دامن نہیں چھوڑا، اس لیے اللہ نے ان کے نام کی تاریخ میں زندہ کر دیے۔
اگر آج آپ کسی آزمائش سے گزر رہے ہیں تو شاید اللہ نے آپ کو بھی کسی بڑی کامیابی کے لیے تیار کر رہا ہے۔ ہمت نہ ہاریں، مایوس نہ ہوں، اپنے رب سے جڑے رہیے۔ ہو سکتا ہے کہ جس مسائل کو آپ اپنی زندگی کا اختتام سمجھ رہے ہوں وہی آپ کی زندگی کا آغاز ہو۔ اور اب اختتام سے پہلے آئیے اپنے رب کے حضور دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ، محرم الحرام کے مقدس مہینے کے صدقے ہمارے خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو صبر عطا فرما، ہمارے حق پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرما اور ہمارے کامل کو توکل نصیب فرما۔ یا اللہ، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض عطا فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما اور جو بے سکون ہیں ان کے دلوں کو سکون عطا فرما۔ یا اللہ، ہماری زندگیوں کو ایسی تبدیلی عطا فرما جو ہمیں تیرے قرین کرتے، ہماری دنیا اور آخرت کی کامیابی نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین اکرام، اگر آپ نے آج نے محرم الحرام سے اپنی زندگی کو بدلنے کا عہد کیا ہے تو کمنٹ سیکشن میں انشاءاللہ ضرور لکھیں اور یہ بھی بتائیں کہ آپ اس محرم اپنی زندگی میں کون سی ایک مثبت تبدیلی لانا چاہیں گے۔ اگر ویڈیو کو پسند آئی ہو تو اس سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ یہ پیغام دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو محرم الحرام کی حقیقی اسباب پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اپنے رزق میں برکت کی وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ پاک کے 99 برکت والے ناموں میں سے کوئی نام کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں اسی طرح کی اگلی ویڈیو میں۔ رکھیں اپنا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔